مرحبا رمضان، مرحبا ماه رمضان، مرحبا مرحبا الشهر الغفران، مرحبا سحر ہے پر لطف، افطار بھی کیا خوب ہے، اسما کی ہر ساتھ بس نور ہی نور، رحمتیں مغفرتیں آزادی جہنم، تین اشرے بکھیرتے ہیں چہروں پر ہے تبسم، روزہ زکوٰۃ اور نمازیں تلاوت قرآن پاک بنا دیتے ہیں یہ سارے عمل زندگی آسان، شب قدر بھی اس میں کیا خوب خدا نے رکھی ہے، اے کاش پالیں اس کو، دعا یہ ہم سب کی ہے، جو دیکھو کسی بے کس کو تم طلب رمضان، تو کر دینا چپ چاپ کچھ سیر و افطار کا سامان، مرحبا ماہ قیام، مرحبا اے شہر القرآن، مرحبا رمضان.